बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। हम हालात हज़रा पे गुफ्तगू करते हैं बाखबर कश्मीर में, और आज़ाद कश्मीर की ताज़ा तीन सूरत हाल, अपने गिरदो पेश होने वाले हालात वाक़यात, और पाकिस्तान में क्या ताज़ा तरीन चल रहा है, दुनिया भर के हालात और मकबूजा कश्मीर की ताज़ा तरीन सूरत हाल इस प्रोग्राम के मौज़ूआत होते हैं। और मुख्तलिफ़ मेहमान शख्सियात को हम बाखबर कश्मीर में मदऊ करते हैं। तो मेरे साथ इस वक्त जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं वो हैं मुबशर जहांदाद चौधरी, जो आल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के मरकज़ी रहनुमा हैं, बड़ी मुतहरक सियासी शख्सियत हैं, तालिब इल्म रहनुमा रह चुके हैं, और नौजवानों में भी इन्होंने बड़ा तवील अरसे से काम किया, और अब मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के प्लेटफार्म से मुतहरक हैं। गुफ्तगू करेंगे आज़ाद कश्मीर में जो इस वक्त इलेक्शन की तैयारियां हैं उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। साथ साथ माजरीन की नशिस्तें हैं, उन पर भी इंतखाबी अमल यकीनन होगा बेहतरीन अंदाज में, और इंतज़ामात बड़े अच्छे हैं। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन जिस तनदही से, मेहनत से, और जिस तरह एक अच्छी शोहरत रखने वाला इलेक्शन कमीशन जिस तरह से काम कर रहा है, वो हमारे प्रोग्राम के मौज़ूआत का हिस्सा होंगे। और आज 22 जो है ना जुलाई को कलदम एक्शन कमेटी की जानिब से जो कॉल थी वो अवाम ने मुस्तरद कर दी, और अवाम इंतखाबी अमल का हिस्सा बनने के लिए मुतहरक दिखाई दे रहे हैं। मुबशर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया और आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लेके आए। तो आज 22 जुलाई कलदम तंजीम की तरफ से कॉल थी, और अल्हम्दुलिल्लाह इलेक्शन की रौनकें हैं, मुख्तलिफ़ सियासी जमातों की इलेक्शन मुहिम ज़ोर शोर के साथ जारी सारी है, और यकीनन ये जो जमहूरी अमल है, ये आज़ाद कश्मीर का हुस्न है, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिद्दीकी साहब, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपका। मैं शहर की मुख्तलिफ़ गलियों में, इलाकों में, गाँव में गया हूँ। मैंने देखा है जलसे, जुलूस हैं, रैलियाँ हैं, बैनर्स लगे हुए हैं, पम्फलेट्स तकसीम हो रहे हैं, स्टिकर लगे हुए हैं, गाड़ियों के जुलूस जा रहे हैं, रैलियाँ जा रही हैं, आवाम पुरजोश है आज़ाद कश्मीर में। इस जो 2026 का इलेक्शन है इसकी तरफ पूरी तवज्जो है, पूरी दिलचस्पी है, और लोग चाहते हैं कि जिस तरह कुछ साल पहले पाकिस्तान में इलेक्शन हुए, वहाँ नए वज़ीर आज़म बने, उसके बाद काम काज के एक बहुत अच्छा सिलसिला चला है। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर इलेक्शन हुए हैं, इसी तरह आज़ाद कश्मीर के अंदर भी अल्हम्दुलिल्लाह एक गेमा गेमी है और बहुत अच्छा अमल है। हम चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर साहब को, उनसे मुतल्लिक़ जो इंतज़ामिया है, बाकी जो अदारे हैं, मैं उन सब का शुक्रिया भी अदा करता हूँ, मुबारकबाद भी पेश करता हूँ कि आज़ाद कश्मीर में जो एक अफरा तफरी का माहौल था, जो कुछ दोस्तों ने पैदा करने की कोशिश की, आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन शेड्यूल को डिस्टर्ब करने की कोशिश की, वो सारी चीज़ें आज़ाद कश्मीर के अवाम ने मुस्तरद की। लेकिन इसमें जो हमारे ज़िम्मेदार दोस्त हैं, भाई हैं, उनका एक बड़ा कलीदी किरदार है, जो उनकी रहनुमाई भी करते रहे, उनकी हौसला अफजाई भी करते रहे। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे उम्मीद है कि जिन 3 मराइल में इलेक्शन होने जा रहा है, उसके बाद आज़ाद कश्मीर का माहौल और खूबसूरत हो जाएगा। जी मुबशर साहब, बड़ी तफसील के साथ आपने बताया गहमा गहमियाँ, रौनकें और आज़ाद कश्मीर का हुस्न है, सियासी गहमा गहमियाँ, इलेक्शन कैंपेन और ये सारा अमल जो इस वक्त इलेक्शन से पहले हो रहा है, ये रौनकें आज़ाद कश्मीर की, और अब तो हमारे कल्चर का हिस्सा भी बन गया कि मुतवातर इंतखाबात और अपनी मनपसंद क़यादत का जो है ना चुनाव। अच्छा, कलदम एक्शन कमेटी ने जो है ना आज़ाद कश्मीर में एक माहौल बनाने की कोशिश की, लोगों को हकूक़ के नाम पे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की, लोगों को गुमराह करने की कोशिश की, लोगों को जो है ना अपने नज़रिए, अपनी रियासत से बदज़न करने की कोशिश की, और वो कोशिश अल्हम्दुलिल्लाह अवाम ने नाकाम बना दी। क्या कहेंगे इस पर? मैं पाकिस्तान की भी एक पार्टी के सरबराह हैं, मैं उनकी तकरीर सुन रहा था टीवी पे, वो भी कह रहे थे हक़ मलकियत और हुक्मरानी हम देना चाहते हैं। ये हक़ मलकियत क्या मुझे और आपको नहीं मिली हुई? क्या उनको भी नहीं मिली हुई? क्या जिनके लिए वो बात करें उनको भी नहीं मिली हुई? जहाँ तक बात है हुक्मरानी की, तो हुक्मरान तो मुल्क में चंद एक लोग होते हैं, सदर, वज़ीर आज़म हुक्मरान होते हैं, कोई स्पीकर होता है या कोई पोजीशन लीडर होता है, चंद एक लोग होते हैं जो हुक्मरान होते हैं। सारे बंदे तो हुक्मरान नहीं होते। पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम तो हुक्मरान नहीं है, आज़ाद कश्मीर के 45 से 50 लाख आवाम तो हुक्मरान नहीं। घर के अंदर भी एक सरबराह होता है, 8-10 लोग उसके अंडर चल रहे होते हैं, उसकी रहनुमाई में, उसकी हिदायत के साथ ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। एक तो ये बात है। दूसरी बात ये कि जो ताजर हैं, मैं हमेशा उनको अपना भाई की तरह, दोस्त की तरह, इनफरादी सतह पे वो मिलते रहे। उनको उस वक्त भी कहता रहा, इंटरव्यूज़ में मैंने गुजारिश की है, मीटिंग्स प्रोग्रामात के अंदर भी मैं अपनी स्पीचेस में कहता रहा हूँ
کہ آپ کو اسٹیٹ کے خلاف لڑائی نہیں کر لڑنی ہے. آپ کو اگر کوئی آزاد کشمیر کی گورنمنٹ تھی تک آپ کی کوئی حقوق کا معاملہ ہے جو جائز حقوق ہے، میں نے اور آپ نے بھی تحریکیں چلائی ہیں، طلبہ سیاست ہم نے کی ہے، لوگوں کے حقوق کے لیے مڈر ڈکی میں اکٹھے ہوتے رہے ہیں. لیکن یہ جو طریقہ کار ہے کہ ہم 22 کو آ جائیں گے اور تمبر کے ڈنڈے لے ڈیٹ پہ ڈیٹ دینا، ڈیٹ پہ ڈیٹ 4 دن لے کے نکلنا بعد جو ہے نا وہ دے رہے ہیں، وہ تاریخیں دے رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر گاڑیاں اسلحے سے بھری ہوئی ہیں، تمبر کے ڈنڈے ہاتھ میں ہیں، ریوالور ہیں، بندوقیں ہیں، پتھر ہیں، اور ساتھ راستے کھولنے کے لیے ان کے پاس ساتھ مشینری ہے. تو یہ تو سیدھا میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیٹ کے خلاف ہی پوری پلاننگ تھی. اور میں پورے ثبوت کے ساتھ تو نہیں کہتا، لیکن بہت ساری چیزیں اس طرح کی نظر آتی ہیں کہ یہ ہندوستان کا یہ ایجنڈا تھا کہ آزاد کشمیر کو ڈسٹرب کیا جائے، اور جب آزاد کشمیر ڈسٹرب ہوگا پاکستان ڈسٹرب ہوگا. اور پاکستان الحمدللہ اس وقت انٹرنیشنل دنیا میں ایک بہت بڑے وقار کے ساتھ، بہت عزت کے ساتھ اس کو موقع ملا ہے. پوری دنیا کے اندر اس کو تاج لگے ہیں، اور یہ شاید ہندوستان کو یا ہندوستان کے چند چاہنے والے لوگ کہیں بھی بیٹھے ہوئے ان سے یہ بات برداشت نہیں ہو رہی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج 22 تاریخ بھی جو ان کی تھی کال تھی، وہ کال بھی عوام نے بہت بھیڑی طرح مسترد کی ہے، رد کر دی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ یہ آئندہ تاریخ نہیں دیں گے. اور میں ذمہ دار دوستوں سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ آپ بار بار ان سے مذاکرات کی درخواست بھی نہ کریں، آپ ان کو چھوڑ دیں، یہ بیٹھے رہیں 2 4 6 مہینے. اگر 100 200 لوگ 150 لوگ بیٹھے بھی رہیں، یا پاکستان کے کسی ایک شہر میں 200 دن لوگ بیٹھے رہے تو کوئی قیامت نہیں. ان کو بھی بیٹھا رہنے دیں، ان کو بیٹھنے کا پورا شوق پورا کرنے دیں. ایک حلقہ ہے، اس میں اگر الیکشن نہیں ہوتا وقتی نہ ہو، بعد میں ہو جائے گا. تو یہ بار بار کہنا، اس سے جو نئی نسل ہے اس نسل کو جو ہے یہ غلط پیغام جاتا ہے. میں ایک صاحب انہوں نے کہا جی کہ ایک ڈکلریشن سائن ہوا کہ جس میں ہندوستان اور پاکستان جو ہے نا وہ دونوں نگرانی کریں گے. میں حیران ہوا اس بندے کی سوچ پہ کہ وہ لا گریجویٹ ہے. کون سا ایسا ڈکلریشن ہوا ہے؟ حضرت قائد اعظم محمد علی جناح 24 اکتوبر کو اس وقت زندہ تھے، کیا انہوں نے ڈکلریشن سائن کروایا ساتھ ہو کے بیٹھ کے کہ جی آزاد کشمیر پاکستان کے زیر نگرانی ہوگا اور مقبوضہ کشمیر ہندوستان کے زیر نگرانی ہوگا، 27 تاریخ کو وہاں فوجیں داخل ہوں گی؟ یہ کیا بات ہے یار؟ اس طرح کا کون سا ڈکلریشن ہو؟ اور اگر اس کی کوئی کاپی آپ کے پاس ہے تو آپ نے اس کو میڈیا میں کیوں نہیں لایا؟ تو یہ نئی نسل ہے، اس کے دماغوں میں غلط بات ڈالنا، نفرت پیدا کرنا، قدورتیں پیدا کرنا، غلط فہمیاں پیدا کرنا، اس پہ سخت احتجاج ہے میرا. تو میں کالعدم تنظیم کے ان دوستوں کو آج بھی کہتا ہوں کہ جو ذمہ دار ہیں ان کو چاہیے کہ وہ گرفتاریاں دے دیں اپنی، اور کیونکہ انہوں نے ریٹ آف اسٹیٹ کو چیلنج کیا ہے، اور ریٹ آف اسٹیٹ جو ہے ملک کے اندر کسی بھی وقت کوئی بھی فرد چیلنج کرے گا اس کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی بنتی ہے، اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. آپ 2,000 5,000 لوگوں کو آپ نے سفر میں رکھا ہوا ہے، مصیبت اور پریشانی میں بلا وجہ رکھا ہوا ہے. آپ 5-7 بندے ہیں، آپ گرفتاریاں دے دیں، اور پھر باقی وہ لوگ اپنے گھروں کو جائیں، اپنے گھر آباد کریں اور الیکشن کا حصہ بن جائیں. جی مبشر صاحب، بڑی خوبصورت باتیں آپ کر رہے تھے، اور میں نے اسی وجہ سے کوشش میری یہ تھی کہ آپ کو انٹرپٹ جو ہے نا وہ نہ کروں. ساری باتیں سننے والی تھی، ساری باتیں ایسی تھی کہ جو توجہ دلانے والی تھی. تو بڑی اچھی بات آپ نے کہی کہ چند لوگ اگر بیٹھ کے پوری ریاست کو یرغمال بنانے کی باتیں کریں تو ان کو شرف پذیرائی دینے کی بجائے ان کو اپنے حال پہ چھوڑ دیں، بیٹھ جائیں، شوق پورا کر لیں دھرنے پہ. اچھا، آخری سوال کروں گا آپ سے کہ وقت چونکہ مختصر ہوتا ہے اور بار بار مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ ٹائم ہمارا بالکل آخری مراحل پہ. مہاجرین کی سیٹوں پہ ایک انہوں نے بنیاد بنائی کہ سیٹیں ختم ہو، آئینی مسئلہ تھا، آزاد کشمیر اسمبلی کے ذریعے سے حل ہونے والا مسئلہ تھا، لیکن انہوں نے کہا کہ ہم احتجاج کے ذریعے سے معاملہ حل کریں گے. پھر یہ کہ ہمارے جو مقبوضہ کشمیر کے جو مہاجرین ہیں جو یہاں پہ ہجرت کر کے آزاد کشمیر آباد ہوئے، کچھ پاکستان میں آباد ہوئے، یہ نمائندگی ان کا حق ہے، یہاں پہ ان کی نمائندگی ہونا، جس کو ہم بیس کیمپ بھی کہتے ہیں. اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ میں سمجھتا ہوں جس طرح آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی میں آزاد کشمیر کے لوگوں کی سیٹس کا اضافہ ہوا ہے، آبادی کے لحاظ سے 33 سیٹس ہیں، اسی کے ساتھ شعبدیدی سیٹس کا بھی اضافہ ہوا ہے. مہاجرین کشمیر مقیم پاکستان جو ہے ان کی آبادی میں بھی اضافہ ہوا ہے.
اور وہ 12 سے 14 سیٹس ہونی چاہیے، ان کی 2 سیٹس میں اضافہ ہو۔ آزاد کشمیر کے اندر جو مہاجرین مقیم ہیں جہاں مختلف ایریاز کے اندر رہتے ہیں ان کے لیے بھی ہر ڈویژن کی سطح پہ 1 سیٹ مہاجرین کی ہونی چاہیے، مہاجر نمائندہ وہاں الیکشن لڑے، جو جیتے ہارے اسمبلی میں آ جائے۔ تو یہ مرحلہ یہ 17 کے قریب مہاجرین کی سیٹس ہو جانی چاہیے، اس میں اضافہ ہونا چاہیے، نہ کہ یہ ختم ہونی چاہیے۔ جی مبشر بھائی، یقیناً آبادی کے ساتھ ساتھ اور ضرورت کے ساتھ ساتھ ہر چیز میں اضافہ ہوتا ہے، تو یہ نشستوں کے خاتمے کا جو ہے مطالبہ، یہ یقیناً ایک بڑا عجیب سا مطالبہ ہے جو ہضم ہوتے ہوئے جو ہے نا وہ نہیں محسوس ہوتا۔ تو ہمارے پروگرام کا وقت بڑا مختصر ہوتا ہے، سنتے رہیں سنر میں 10.4 کشمیر نیٹ ورک پہ۔